अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट वक्कास असगर। ये कुछ क्वेश्चन हैं एज प्रॉब्लम्स पर कि इफ़ माय प्रेजेंट एज। मैं आपको सबसे पहले बात बताता चलूँ, एक बड़ी इंपॉर्टेंट जो एकेडमिक टेस्ट में क्वेश्चंस होते हैं ना एज प्रॉब्लम के हवाले से, वो ना तो लंबी स्टेटमेंट होती है और ना ही इतने कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। वो जस्ट इतने आसान होते हैं कि आप 20 सेकंड में उनका आंसर ढूंढ सकते हो। इतने लंबे नहीं होते जितने के बाद वीडियोस में दिखाया जाता है या इंटरनेट वगैरह पर पड़े हुए हैं। तो इनकी एक ट्रिक होती है ताकि 20 सेकंड वहाँ आप क्वेश्चन करना पड़ता है 20 सेकंड में। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जो मैं यहाँ पर बयान करूँगा ये मुख्तलिफ सेंटर में आ चुके हैं, और खुशी की बात यह है कि बिल्कुल एज़ इट ये स्टेटमेंट यही आएगी। ये जो स्टेटमेंट लिखी हुई है बिल्कुल ये तब्दील नहीं होगी। 3-4 स्टेटमेंट मैंने सवाल इन्हीं में से आएगा सवाल, तो उसका जवाब आप चाहे इधर रट लीजिए तो उधर वही लगाना पड़ेगा। तो इसकी खैर मैं ट्रिक भी बता देता हूँ साथ में। क्वेश्चन 1 है कि इफ़ माई प्रेजेंट एज इज़ 4 ईयर्स। अगर मेरी मौजूदा उम्र 4 साल है एंड माई ब्रदर एज इज़ हाफ। अगर मेरी उम्र 4 साल है और मेरे भाई की उम्र मुझसे हाफ है, यानी कि मेरी 4 साल है तो मेरे भाई की उम्र कितनी होगी? वो हाफ है, यानी कि 2 साल है। 4 का जो आधा है वो 2 साल है। वट विल माई ब्रदर एज व्हेन आई शैल 100 ईयर। जब मैं 100 साल का हूँगा, जब मेरी उम्र 100 साल होगी तो मेरे भाई की उम्र क्या होगी? अब 4 साल है तो मेरे भाई की उम्र 2 साल है। तो जब मैं 100 साल का हूँगा, अब आपने सिर्फ इसको करने का तरीका ये होता है कि डिफरेंस आपने चेक करना है। जब मेरी उम्र 4 साल थी, मेरे भाई की उम्र 2 साल थी, माइनस किया तो मेरा भाई मुझसे कितना छोटा हुआ? 2 साल, यानी कि मेरा भाई 2 साल मुझसे छोटा है। तो जब मैं 100 साल का हो जाऊंगा तब मेरी उम्र 100 साल की, मेरे भाई की उम्र क्या होगी? तब मेरे भाई की उम्र हाफ नहीं होगी, यानी कि 50 साल नहीं होगी, तब भी वो 2 साल ही मुझसे छोटा होगा। 100 में से 2 निकालें तो बनते हैं 98। ये इस तरह आपने जहन में रखना है। आपसे मुराद जो डिफरेंस होगा इसमें से आपने एज निकाल लेनी है। जो डिफरेंस बचेगा उसको आगे वाली जो उम्र होगी उसमें से निकाल देना है, या आप खुद देख सकते हैं। अब नेक्स्ट की तरफ चलते हैं कि अली इज़ 5 ईयर्स ओल्ड एंड हिज सिस्टर इज़ 3 टाइम्स ऑफ हिज एज। जो आदिल है वो 5 साल बड़ा है, उसकी उम्र है, एंड हिज सिस्टर 3 टाइम्स। अब जहाँ पर टाइम्स लिखा हुआ है और 5 ईयर्स ओल्ड, तो हमने क्या करना है? अगर आदिल की उम्र 5 साल है तो उसकी बहन की उम्र 3 टाइम है, यानी कि 3 टाइम जितने भी टाइम हो उससे हमने मल्टीप्लाई कर देना है। 5 को 3 से मल्टीप्लाई किया तो कितना बन गया? 15। यानी कि भाई की उम्र अगर 5 साल है तो उसकी बहन की उम्र कितनी होगी? वो होगी 15 साल। अब देखें, अगर भाई की उम्र 5 साल होती है और उसकी सिस्टर की उम्र 15 साल होती है, तो उसकी सिस्टर उस अपने भाई से कितनी बड़ी हुई? 15 में से 5 निकालें तो यानी कि 10 साल वो उससे बड़ी है। अब ये 10 आपने जहन में रखना है। अब वो कहता है कि एज ऑफ हिज सिस्टर व्हेन ही विल बी 15 ईयर्स ओल्ड। जब भाई 15 साल का हो जाएगा तो उसकी बहन की उम्र क्या होगी? जब भाई 15 साल का हो जाएगा। अब भाई 5 साल का था तो बहन की उम्र 15 साल थी, यानी 10 साल बड़ी थी। जब वो 15 साल का हो जाएगा तो बहन की उम्र कितनी होगी? इस 10 को इसमें हम जमा करेंगे तो ये बन जाएगा 25। तो बहन की उम्र हो जाएगी 25। जितना डिफरेंस आए उतना आपने उसमें प्लस कर देना है। पहले 15 साल थी उम्र उसकी बहन की, यानी कि 10 साल बड़ी थी। अब वो 15 साल का हो गया तो 10 उसमें जमा करेंगे। वो 10 साल बड़ी थी तो 10 साल का ही वक्फा रहेगा। जैसे कि इधर 2 साल छोटा था, वो 100 साल हो गया तो हमने 2 ही निकाला। इधर वो 10 साल बड़ी थी तो इधर हमने क्या किया? 10 जमा किया तो 25 बन गए। इफ़ अलीज एज इज़ 5 ईयर्स एंड सिद्रा इज़ 2 या ट्वाइस ऑफ अलीज एज ऑफ सिद्रा व्हेन अली 11 ईयर। अगर अली की उम्र 5 साल है, अली की उम्र 5 साल है तो सिद्रा की उम्र कितनी है? ट्वाइस, यानी कि 2 टाइम। 5 को 2 से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 10 साल होगी। अगर अली की उम्र 5 साल है तो सिद्रा की उम्र होगी 10 साल। तो सिद्रा उससे कितनी बड़ी हुई? 10 में से 5 निकालें तो सिद्रा 5 साल बड़ी हुई। कितने बड़ी है? 5 साल। अब सिद्रा की उम्र
کتنی ہوگی جب کہ علی کی عمر 11 سال ہوگی. تو اگر اس کی عمر 11 سال ہو گئی ہے تو وہ کتنے سال اس سے بڑی تھی؟ 5 سال. 11 اور 5 کتنے ہو گئے؟ 16 سال. تو اس کی بہن کی عمر 16 سال. یہ ٹرک آپ اس کو جلدی جلدی بھی کر سکتے ہیں کہ 5 سال 5 دونی 10 10 سال ٹوٹل اس کی عمر ہوگی. جب 10 سال ٹوٹل عمر ہوئی تو وہ اس سے کتنی بڑی ہوگی؟ 5 سال. 10 میں سے 5 نکالے 5. اس 5 کو آپ نے اینڈ پر جمع کر دینا ہے. 11 میں 5 جمع کر 16 جواب آنا چاہیے. یہ کوشچن کرتے ہیں کہ if my age is 10 years and my brother is 2 times of my age. اگر میرے عمر 10 سال ہے تو میرے بھائی کے 2 ٹائمز سے مراد 2 سے ہم نے ملٹیپلائی کیا تو کتنے بن گئے؟ 10. اگر میری 10 سال عمر ہے تو اس کی ہو جائے گی 20 سال. اب 20 میں سے 10 نکالیں تو کتنا بڑا ہوا میں اس سے؟ 10 سال. اب یہ پھر 10 سال کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اور آگے what will be the ratio after 10 year. 10 سال کے بعد ریشو کیا ہوگی؟ جب اس کی عمر 10 سال تھی تو میری عمر کتنی تھی؟ جب میری عمر 10 سال تھی تو اس کی عمر کتنی تھی؟ 20 سال. وہ کہتا ہے 10 سال بعد کیا، یعنی کہ 10 سال آفٹر 10 ایئر. 10 سال بعد وہ میں کتنی عمر کا ہو جاؤں گا؟ اگر میری اب 10 سال عمر ہے، اگر اب میری عمر 10 سال ہے تو میں 10 سال بعد کتنی عمر کا ہو جاؤں گا؟ تو وہ ہو جاؤں گا میں 20 سال. اور یہ 20 ہے تو یہ بھی 10 سال بعد کتنی عمر کا ہو جائے گا؟ 30 سال. ریشو چیک کرنی ہے. 0 سے 0 کٹ گیا تو 2:3. میں دوبارہ کر دیتا ہوں کہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر 10 سال عمر ہے میری عمر 10 سال ہے تو وہ میرا بھائی 2 ٹائم مجھ سے بڑا ہے. 2 ٹائم سے مراد 2 سے ملٹیپلائی کیا تو 20، یعنی کہ اس کی عمر 20 سال ہوگی اور وہ مجھ سے کتنا بڑا ہوگا؟ 10 سال. اب 10 سال بعد عمروں کا اندازہ ریشو چیک کرنی. 10 سال بعد اس میں 10 جمع کیا 20، اس میں 10 جمع کیا 30. 0 سے 0. یہ ایج پرابلم تھے. اس کے علاوہ ایج پرابلم کا ایک یہ بھی کوشچن میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. اس کو کیسے کرتے ہیں جلدی. یہ بھی کمپلیکیٹڈ ہوتے ہیں. اف علی از ٹالر دین حمزہ. آپ کو یہ علامت کا پتہ ہوتا ہے. جس طرف یہ اوپن ہو اس کو گریٹر دین کہتے ہیں. اگر اس طرف کوئی چیز ہو تو اسے اسمالر دین کہیں گے، اور اس طرف گریٹر دین. علی از ٹالر، اگر علی ٹالر ہے تو علی لکھ کر آپ نے یہ اس کی طرف منہ کر دینا، جو بڑا ہو اس کی طرف منہ کر دینا ہے. دین حمزہ چھوٹا ہے تو حمزہ کو ادھر رکھ لینا ہے اس کے پیچھے، یعنی کہ بٹ اسمالر دین ندیم. دین بٹ اسمالر دین علی جو ہے وہ ندیم سے چھوٹا ہے، یعنی کہ علی ندیم سے چھوٹا ہے تو ندیم کو ادھر رکھ لینا ہے. ہو از دا ٹالسٹ. اب ٹالسٹ ڈھونڈنے کے لیے آپ دیکھیں کہ جس کی طرف منہ زیادہ کھلا ہو نا، جس کی طرف زیادہ گریٹر دین اور لیس دین کھلے اوپن ہوں، وہ سب سے بڑا ہوتا ہے. اب دیکھیں یہ اس طرف کھلا ہوا ہے اور یہ بھی اس طرف کھلا ہوا ہے. ایک یہ اس طرف جا رہا ہے اور ایک یہ ندیم کی طرف جا رہا ہے. یہ علی کی طرف بھی جا رہا ہے لیکن یہ ندیم کی طرف بھی جا رہا ہے. تو ندیم کی طرف کتنے منہ ہوئے؟ آپ ادھر سے گنیں. ایک یہ ہو گیا، ایک دو اس کی طرف. علی کی طرف کتنے منہ؟ علی کی طرف صرف اس کا ہی منہ ہے تو 2. سب سے بڑا کون ہوا؟ ندیم. اگر میں یہاں سے یہ پوچھوں کہ سب سے چھوٹا کون ہوگا تو آپ دیکھیں سب سے طرف منہ کس طرف بند ہے زیادہ؟ علی کی طرف ایک بند ہے لیکن حمزہ کی طرف ایک یہ بند ہے ایک یہ، تو حمزہ سب سے چھوٹا ہوگا، ندیم سب سے بڑا ہوگا. اب دیکھیں اکبر از اولڈر دین احمد. اکبر لکھ دیا. اکبر اولڈر دین یعنی کہ بڑا ہے احمد سے، احمد کو پیچھے لکھ دیا. اینڈ عمیر از اولڈر دین اکبر. عمیر جو ہے وہ بڑا ہے اکبر سے. ہو از دا اولڈسٹ. اب دیکھیں زیادہ منہ کس کی طرف کھلے ہیں؟ عمیر کی طرف، تو عمیر اولڈسٹ ہوگا، یہاں سے سب سے بڑا ہوگا. اس کو کر لیتے ہیں. یہ میرے دوستوں کے نام. مضافیہ از اولڈر دین علینا. مضافیہ از اولڈر دین علینا، ٹھیک ہے. اور بٹ ینگر دین سدرا، لیکن سدرا سے چھوٹی ہے. تو سدرا سے اگر چھوٹی ہوگی تو سدرا بڑی ہوگی، ظاہری سی بات ہے. تو ہو از دا ینگسٹ. سب سے چھوٹی کون سی؟ منہ کس کی طرف بند ہے سب سے زیادہ؟ اس طرف. جو اس طرف جس کی طرف کھلا ہو منہ وہ بڑا ہوتا ہے، جس کی طرف بند ہو وہ چھوٹا ہوتا ہے. ایک یہ اس طرف بند جا رہا ہے، ایک یہ بند جا رہا ہے، تو علینا سب سے چھوٹی ہوگی. یہ بالکل سیم اسی طرح آئیں گے. اس میں کوئی آپ ڈاؤٹ نہ اپنے ذہن میں لائیں کہ وہاں پر اور طرح کے آتے ہیں. کوئی کمپلیکیٹڈ نہیں ہوتے، کوئی کسی قسم کے آسان ہوتے ہیں. اور یہ میں نے ساتھ میں وہ سینٹر وغیرہ بھی لکھے ہوئے تھے کہ کون سے سینٹر پیٹلی آ رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں اگر آپ نے کوئی چیز پوچھنی ہے تو مجھے آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں.
تو اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. مجھے دیں اجازت، تب تک کے لیے اللہ حافظ.